بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، ہر مسلمان کی یہ خواہش ہے کہ قیامت کے دن مجھے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ملے، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سب سے بڑی شفاعت ہے، اور ہم میں سے کوئی بھی انسان ایسا نہیں کہ جس کو اپنے اعمال کے اوپر یقین ہو کہ میں اپنے اعمال کی وجہ سے بخشا جاؤں گا. ہمارے اعمال تو پتہ نہیں ہمارے سر سے بھی اوپر جاتے ہیں یا نہیں، تو اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی امید ہر مسلمان کو ہونی چاہیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی شفاعت کریں گے، سفارش کریں گے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اللہ رب العالمین رد نہیں فرمائیں گے، بلکہ جس کے لیے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے اللہ رب العالمین ضرور اس کی سفارش اس کے حق میں قبول کریں گے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے لیے کون سا ایسا عمل ہے کہ جو کیا جائے کہ جس کی وجہ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی انسان کو سفارش مل جائے؟ اس کے لیے ایک انتہائی آسان سا درود پاک ہے کہ جو آدمی اس درود پاک کو پڑھا کرے گا اللہ رب العالمین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اس آدمی کو نصیب فرمائیں گے. انتہائی آسان سا درود پاک ہے، آپ اس کو یاد کر لیجئے اور اس کو کثرت سے آپ پڑھا کریں تاکہ پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ہمیں ملے کہ اس دن ہمیں اپنے اعمال کے اوپر تو کوئی بھروسہ نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے اوپر کامل یقین ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کو اللہ رب العالمین رد نہیں فرمائیں گے، ضرور قبول فرمائیں گے. تو وہ درود پاک کیا ہے؟ انتہائی آسان سا درود پاک ہے، آپ اس کو یاد کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وانزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وانزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وانزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. انتہائی آسان سا درود پاک ہے، آپ اس کو یاد کر لیں. تو علماء کرام نے لکھا ہے کہ جو آدمی اس درود پاک کو پڑھا کرے گا اللہ رب العالمین اس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب فرمائیں گے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے لیے سفارش فرما دیں گے انشاءاللہ العزیز اللہ رب العالمین کی ذات سے قوی امید ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو ضرور جنت میں داخل فرمائیں گے. اللہ رب العالمین ہر مسلمان کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی سفارش نصیب فرمائے، کثرت سے ہمیں درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.